मैं एक पाकिस्तानी जासूस 70 की दिहाई में भारत में एक अहम मिशन पर दिल्ली और अहमदनगर में कई मिशन मुकम्मल करने के साथ गोरखपुर का खुफिया हवाई अड्डा तबाह कर चुका हूँ। पूरी कहानी सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे शेयर कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। अगला दिन जुम्मा था। मुकर्रर वक्त पर मैं डाक का पैकेट लेकर पहले वाले कोरियर से मिलने चला गया। मैं भी मुसल्ला था और मेरा एक साथी भी मुझे कवर देने के लिए हमरा था। कर्नल शंकर से हासिल शुदा मालूमात भी मैंने डाक में शामिल कर दी थी। मुकर्रर जगह पर कोरियर मिला और हमने डाक के पैकेटों का तबादला किया। ट्रेनिंग के दौरान दी गई हिदायत के मुताबिक मैंने आइंदा डाक के तबादले के लिए नई जगह, नए वक्त और नई तारीख का तयन किया, जिसका उसूली तौर पर इल्म मुझे और कोरियर को होना था। मैंने उसे ये भी कहा कि मुझसे मुलाकात के लिए आइंदा वो खुद अकेला आए और अपने किसी साथी को हमरा हरगिज न लाए। उस कोरियर को चूंकि मेरे साथियों के मुतालिक कुछ इल्म न था, लिहाजा मैंने ये फैसला किया कि आइंदा सिर्फ मैं ही डाक के तबादले के लिए जाऊंगा और मेरा एक साथी कोरियर की नजरों में आए बगैर मुझे कवर देगा और हर दफा मुख्तलिफ साथी मेरे हमरा जाएगा। मैंने साथियों को ये भी बता दिया था कि अगर अचानक लाहौर वाले कोरियर को देखें तो उसकी नजरों में आए बगैर गुम हो जाएं, क्योंकि वो ट्रांसमीटर मैसेज के मुताबिक भारतीय हिरासत में है। कर्नल शंकर से गोरखपुर के मुतालिक होने वाली गुफ्तगू से जहां मुझे हवाई अड्डे की तबाही की तफसीलात मिली थी, वहां उसने बिटवीन द लाइंस मुझे ये भी बता दिया था कि भारतीय इंटेलिजेंस मोटरों के मालिकान की शनाख्त के मुताबिक एक लंबे कद और सफेद रंग वाले की तलाश में है। ये यकीनी अमर था कि गाड़ियां चलाकर हादसे के जिम्मेदार लोग फैजाबाद में ही नहीं रह गए थे, बल्कि वो ट्रेन के जरिए या तो गोरखपुर से होते हुए मुजफ्फरपुर की तरफ गए होंगे या लखनऊ की तरफ। ये तयन करने के बाद कि मुजफ्फरपुर की तरफ जाने वालों की मंजिल नेपाल हो सकती थी और दूसरी तरफ लखनऊ जाने वाले कानपुर और फिर वहां से भारत के किसी भी हिस्से में जा सकते थे। अगर गुज़श्ता 1.5 साल के धमाकों को पेश नजर रखकर वो तफ्तीश को आगे बढ़ाते तो दिल्ली में न्यू ईयर नाइट, एयरपोर्ट और 26 जनवरी के धमाकों की वजह से अपनी तफ्तीश में वो दिल्ली को मरकजी हैसियत दे सकते थे। कर्नल शंकर का मुझे आइंदा मोहतात रहने और गोरखपुर न जाने का मशवरा देना भी इस बात की गम्माजी करता था कि इंटेलिजेंस वाले पूरी तंदही से हमारा सुराग लगाने की कोशिश कर रहे थे। दूसरी तरफ पाकिस्तान से मौसूल ट्रांसमीटर पैगाम में पुराने कोरियर के जरिए पुराने रास्ते से डाक भेजने का सिलसिला दोबारा शुरू करने, लाहौर बॉर्डर से आने वाले कोरियर या उसके साथियों के पकड़े जाने की इत्तला और खुसूसी तौर पर लाहौर के कोरियर को देखते ही गायब हो जाने की हिदायत का वाज़े मतलब था कि लाहौर वाला कोरियर भारतीय बॉर्डर के अंदर पकड़ा जा चुका था। दिल्ली में उसकी मौजूदगी का सिर्फ एक ही मकसद हो सकता था कि उसने भारतीय तफ्तीशी इदारों के तशद्दुद की वजह से सब कुछ बक दिया है और वो तफ्तीशी इदारे के कारकुनों के नरगे में हमें दिल्ली में तलाश कर रहा है। इन सब हालात के पेश नजर मैंने फैसला किया कि सिवाय ट्रांसमीटर, पिस्तौलों, गोलियों और कैमरों के अपना और अपने साथियों के पास मौजूद सब सामान जिससे हमारी शनाख्त होनी मुमकिन थी, आरिफ के घर मुंतकिल कर दिया जाए। जुम्मे के रोज मैंने डाक वसूल की थी, इतवार के रोज ये काम कर दिया। आरिफ से चूंकि हमारा जाहिरी कोई ताल्लुक न था, इसलिए उसका घर मौजूदा हालात में महफूज तरीन था। आरिफ के घर रखे गए सामान में बशीर मरहूम के सेफ से मिले रिवॉल्वर, पिस्तौल और गोलियों के अलावा हमने बमों से भरा सूटकेस भी मुंतकिल कर दिया। मैंने दिल्ली में अपने और साथियों की सुकूनत तब्दील करने के मुतालिक भी सोचा, लेकिन नई जगह हमारे लिए ज्यादा गैर महफूज थी। मौजूदा जगहों पर रहते हुए हमें 2 साल होने को आए थे। साथियों के महल्लेदार भी उन्हें कारोबारी समझते थे और उनकी ऐसी कोई एक्टिविटी महल्लेदारों की नजर में न थी जो उन्हें मशकूक बना सकती। मालिक मकान नजीर और आरिफ भी उनकी सफाई देने को मौजूद थे। उधर लोधी होटल में मेरा तवील कयाम मेरे हक में जाता था। होटल का तमाम स्टाफ मुझे चाय के व्यापारी की हैसियत से जानता था और उसकी गवाही दे सकता था। इसी होटल में मेरे मुतालिक पूछगिछ के लिए DMI वाले एक बार आ चुके थे और उन्होंने भी मुझे क्लियर कर दिया था। लिहाजा सुकूनत तब्दील करने का ख्याल मैंने दिल से निकाल दिया। साथियों को मैंने मौजूदा हालात की नौयत और मुमकिन दरपेश आने वाले खतरात से आगाह किया और उन्हें रेड अलर्ट पोजीशन में रहने का कहा। जूडो कराटे के माहिर साथी को मैंने लोधी होटल में अपने फ्लोर पर एक कमरे में शिफ्ट कर लिया था ताकि किसी नागहानी सूरत में वो मुझे कवर भी दे सके और साथियों को भी बता सके। अब हमारे पास सिर्फ असलहा और ट्रांसमीटर था जिसे हमने बहर सूरत अपने पास रखना था। मैंने साथियों को ये भी कह दिया कि अगर ऐसी सूरत पैदा हो
جائے کہ انہیں اپنی گرفتاری یقینی دکھائی دے تو سٹنگ ڈک کی طرح بغیر مزاحمت کیے گرفتاری ہرگز نہ دیں بلکہ اسلحے کا بے دریغ استعمال کریں۔ گرفتاری کی صورت میں ایک پرتشدد موت تو لازمی مقدر تھی، اس لیے دشمن کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچائیں۔ میں نے انہیں کہا کہ بے شک دشمن کے 15-20 افراد گرفتار کرنے آئیں، لیکن صرف تنخواہ کے لیے ملازمت کرنے والے 1-2 گولیاں چلتے ہی جانیں بچانے کے لیے بھاگ کھڑے ہوتے ہیں، اور ہمارا دشمن تو فطرتاً ڈرپوک ہے، لہٰذا اسلحے کا استعمال انہیں بھگانے اور خود غائب ہو جانے میں بہت مدد دے گا۔ ہمارے پاس اب نہ تو کوئی مخصوص مشن باقی تھا اور نہ ہی پاکستان سے ہمیں کوئی نئی ہدایات موصول ہوئی تھی۔ حالات کے پیش نظر ہم بھی چاہتے تھے کہ کچھ وقت بالکل خاموشی سے گزارا جائے۔ ہماری سرگرمیاں اب صرف ڈاک وصول کرنے سے بھیجنے اور مقررہ وقت پر ٹرانسمیٹر پر پیغام وصول کرنے تک محدود تھیں۔ میرے ساتھی ہر روز ماسوائے اتوار شام کو بشیر مرحوم کے گراج جاتے اور لڑکوں کو تربیت دیتے۔ موسم گرما شروع ہو کر اپنے جوبن تک آ چکا تھا۔ مئی 1974 میں بھارت نے راجستھان میں پوکھران کے مقام پر زمین دوز ایٹمی دھماکہ کیا۔ بھارت کے اس ایٹمی دھماکے کو دنیا بھر میں کوریج ملی۔ بھارتی اخبارات نے اس دھماکے کی خبروں کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بھارتی نیوکلیائی برتری کی وجہ سے باقاعدہ ڈرانا اور اپنے عظیم بھارت میں ضم ہو جانے کی دھمکی آمیز ترغیبات دینی شروع کر دیں، اور یہ سلسلہ ہفتوں جاری رہا۔ میں اور میرے ساتھی بھی بھارتی ایٹمی دھماکے کی وجہ سے پجمردہ ہو گئے۔ ایک روز جب ہم سب اکٹھے بیٹھے تھے، ہماری گفتگو کا رخ اس ایٹمی دھماکے کی طرف ہو گیا۔ میں نے ساتھیوں کو کہا کہ بھارت ایک چھوڑ 10 دھماکے کر لے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پاکستانی سائنسدان بھی ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے نہیں ہوں گے۔ ماضی کی تاریخ کے اوراق ہمیں بتاتے ہیں کہ بر صغیر میں تند و تیز ہوائیں ہمیشہ مغرب سے ہی آتی ہیں۔ ہزاروں برس قبل اس علاقے میں آرین سے لے کر سکندر اعظم، لودھی، سلجوقی، تغلق، غزنوی، غوری، خاندان غلامہ، مغل اور احمد شاہ ابدالی تک سب مغرب سے ہی آئے اور اس علاقے کو فتح کرتے رہے۔ اب ہم بھارت کے مغرب میں ہیں اور انشاءاللہ ماضی کی روایات کو برقرار رکھیں گے۔ میرے ساتھی بھی لڑکوں کو گراج میں اسی طرح دلاسا دیتے تھے۔ حالات بالکل ایک پرسکون سمندر کی طرح تھے، لیکن میری چھٹی حس کہہ رہی تھی کہ اس پرسکون سمندر کے پیچھے ایک بڑے طوفان کی آمد ہے، اور یہی ہوا۔ یہ 6 جون 1974 اور ڈاک لینے اور دینے کا دن تھا۔ کوریئر سے اس بار میں نے آصف علی روڈ پر ایک جوس کی دکان پر دوپہر 4 بجے ملنے کا طے کیا۔ جوڈو کراٹے کے ماہر میرے ساتھی کو مجھے کور دینے کے لیے ساتھ جانا تھا۔ ہماری ڈاک کا پیکٹ بھی اس کے پاس تھا۔ ہم آصف علی روڈ پر 3:45 بجے پہنچ گئے اور جوس کی دکان سے کچھ فاصلے پر ٹیکسی چھوڑ دی۔ میں دکان کی طرف چلنے لگا۔ میرا ساتھی مجھ سے 20-25 قدم پیچھے تھا۔ ہم نے یہ طے کیا تھا کہ میں جوس کی دکان پر رک کر جوس کا آرڈر دوں گا۔ اس دوران میرا ساتھی میرے پاس سے گزرتے ہوئے ڈاک کا پیکٹ خاموشی سے مجھے تھما کر آگے بڑھ جائے گا اور 20 میٹر کے فاصلے سے مجھے کور دے گا۔ میں جوس کی دکان پر پہنچا اور ابھی جوس کا آرڈر دے ہی رہا تھا کہ آنن فانن چاروں طرف سے 15 سے زیادہ افراد مجھ پر جھپٹ پڑے۔ نہایت تیزی سے انہوں نے میرے ہاتھ میری پشت پر باندھے اور آنکھوں پر سیاہ پٹی باندھ دی۔ مجھے گاڑی میں دھکیل کر 2 افراد میرے دائیں بائیں بیٹھ گئے اور گاڑی تیزی سے چل پڑی۔ یہ ساری کارروائی 1 منٹ سے بھی کم وقت میں ہو گئی۔ مجھے تو سنبھلنے کا موقع ہی نہ مل سکا۔ یقیناً میرا ساتھی بھی اس اچانک اور غیر متوقع حملے سے بوکھلا گیا ہوگا، اور اس سے پہلے کہ وہ مجھے کور دے سکے گاڑی مجھے لے کر جا چکی تھی۔ اس کے پاس ڈاک کا پیکٹ بھی تھا جس کا تحفظ اس کی ذمہ داری تھی، اور اس واقعے کی اپنے باقی ساتھیوں کو اطلاع بھی اسی نے دینی تھی۔ یہ صرف میرے اندازے تھے جو گاڑی میں سفر کے دوران میں نے لگائے۔ یہ بھی عین ممکن تھا کہ میرے ساتھی کو بھی اسی وقت گرفتار کر لیا گیا ہو۔ گرفتاری کے وقت تو میں ان کے نرغے میں تھا اور فوری طور پر میری آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی تھی، اور مجھے کچھ علم نہ تھا کہ میرے ساتھی کی کیا پوزیشن تھی۔ گاڑی تقریباً 1.5 گھنٹے تک چلتی رہی۔ اس دوران درجنوں موڑ کاٹے گئے اور کئی بار گاڑی چند لمحوں کے لیے رکی۔ یہ غالباً روڈ سگنل پر سرخ بتی ہونے کی وجہ سے تھی۔ میں نے گاڑی میں اپنے دونوں طرف بیٹھے لوگوں سے پوچھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ غالباً انہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ میں اس بلا وجہ گرفتاری اور سڑک پر سے یوں اٹھائے جانے کی تذلیل کے خلاف ہائی کورٹ میں جاؤں گا۔ میں ایک معزز کاروباری شخص ہوں اور میرے ساتھ بلا وجہ کا یہ سلوک انہیں بہت مہنگا پڑے گا۔ ان دونوں نے جواب میں ایک لفظ تک نہ کہا۔ جب میں خاموش نہ ہوا تو اگلی سیٹ سے آواز آئی کہ اسے چپ کرواؤ، اور ان دونوں نے میرے منہ میں کپڑا ٹھونس دیا۔ میری اس انداز سے گرفتاری اور یہ تصحیح آمیز سلوک یقیناً پولیس کی کارروائی نہ تھی، اور نہ ہی پٹی بندھنے تک میں نے کسی باوردی شخص کو وہاں دیکھا تھا۔ مجھے گھیرے میں لینے والے سب سویلین لباس میں تھے۔ جوس کی دکان پر میرے پہنچتے ہی ان کی فوری کارروائی کی ایک ہی وجہ ہو سکتی تھی کہ انہیں میرے جوس کی دکان پر پہنچنے کے دن اور وقت کے علاوہ شناخت کا بھی پہلے سے علم تھا۔ کوریئر سے ہر ملاقات پر آئندہ ملنے کا دن، وقت اور نئی جگہ کا تعین میں کرتا تھا، جس کا علم میرے اور کوریئر کے سوا کسی
किसी को ना होता था। हत्ता कि मेरे साथी और मुझे कवर देने वाले को भी ये इल्म ना होता था कि मुझे कहाँ और किस वक्त कोरियर से मिलना है। मुझे 100% यकीन हो चुका था कि कोरियर ने ही उन्हें बताया है। कोरियर को 4 बजने से पहले ही वहां पहुंच जाना चाहिए था। मैं जूस की दुकान पर 4 बजने के 2-3 मिनट बाद वहां पहुंचा था। जहां हमने टैक्सी छोड़ी थी वहां से भी जूस की दुकान साफ दिखाई देती थी। उस वक्त भी कोरियर वहां मौजूद न था। इन वजूहात की रोशनी में सिर्फ कोरियर ही दिखाई देता था जिसने मेरी मुखबरी की थी। अगर पकड़ने वालों को अपनी तफ्तीश से मेरे मुताल्लिक पता चला होता तो मुझे गिरफ्तार करने के लिए लोधी होटल बेहतरीन जगह थी, जहां मैं बेशतर वक्त मौजूद रहता था। मेरे मुंह में कपड़ा ठुसा हुआ था। आंखों पर इस बुरी तरह और सख्ती से पट्टी बांधी गई थी कि कुछ दिखाई देना तो एक तरफ रहा, मेरी आंखों के पपोटे भी न हिल सकते थे। हाथ पुश्त पर एक दूसरे के ऊपर रखकर इस तरह बांधे गए थे कि कलाइयों में टीसें उठ रही थीं। मैंने अंदाजा लगाया कि गाड़ी की औसत रफ्तार 30-35 मील थी। इस हिसाब से करीबन 50 मील चलने के बाद जब गाड़ी रुकी और मुझे बाजुओं से खींचकर उतारा गया तो मुझे अंदाजा हुआ कि हम दिल्ली में ही हैं। और ये लंबा सफर और सड़कों पर इधर उधर घूमने की वजह मुझे मंजिल की कयास आराई से दूर रखने के लिए किया गया है। गाड़ी से उतारकर वो मुझे बाजुओं से पकड़कर तकरीबन 40 कदम धकेलते हुए ले गए और फिर 25 सीढ़ियां उतारकर मेरे अंदाजे के मुताबिक लोहे का दरवाजा खोलकर मुझे अंदर धकेल दिया। वहां मेरी तलाशी ली गई। मेरे पास भरा हुआ पिस्तौल और एक फालतू मैगजीन थी। पिस्तौल मिलने के बाद तो उन्होंने इस बुरी तरह से दोबारा मेरी तलाशी ली कि मेरी पैंट के टर्न और प्लेट्स देखने के लिए मेरी पैंट भी उतार ली गई। बुशर्ट के कॉलर पहले अच्छी तरह से टटोले और फिर बुशर्ट भी उतरवा ली। जूते और जुराब भी उतार लिए और मेरे जिस्म पर सिर्फ अंडरवेयर और बनियान बाकी रह गए। मुझे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे मुझे यहाँ लाने वालों का कोई अफसर भी वहाँ मौजूद था जो उन्हें इशारों से अहकाम दे रहा था। मेरा अंडरवेयर भी उसी हालत में नीचा करके ये तसल्ली कर ली गई कि मैं मुसलमान हूँ। मेरा अंडरवेयर फिर ऊपर कर दिया गया और उसी हालत में मुझे फर्श पर बिठा दिया गया। मुझे कमरे में कुर्सियां या मेज रखने की आवाज सुनाई दी। थोड़ी देर इसी हालत में गुजरी थी कि 2-3 अफराद ने मेरी टांगों को मजबूती से पकड़ लिया। 2 ने मेरे बाल और सर को पकड़कर मेरा चेहरा ऊपर किया। एक ने मेरे मुंह से कपड़ा निकाला और मुंह के अंदर जबान और तालू के बीच लोहे या लकड़ी का ऐसा टुकड़ा फंसा दिया जिससे मेरा मुंह खुल गया। फिर किसी ने जंबूर की किस्म के किसी आले से मेरी एक-एक दांत और दाढ़ को जोर से खींचा। जब जंबूर साइनाइड भरी नकली दाढ़ पर आया तो वो जरा से झटके से ही बाहर आ गई। मुझे यकीन हो गया था कि मैं DMI की हिरासत में हूँ। उसके थोड़ी देर बाद कुर्सियां उठाने की आवाज आई। फिर मेरे दोनों पांव जंजीर में लगे कड़ों में अलहदा-अलहदा जकड़ दिए गए। उसके बाद हाथों की बंधी रस्सी खोली गई और दोनों कलाइयां भी जंजीर में लगे हथकड़ी नुमा कड़ों में अलहदा-अलहदा बांध दी गईं। उसके बाद मेरी आंखों की पट्टी खोली गई। पट्टी इतनी सख्ती से बांधी गई थी कि चंद मिनट तक तो मुझे कुछ दिखाई न दिया। जब जरा देखने के काबिल हुआ तो वहां सिर्फ एक शख्स मौजूद था। मेरे मांगने पर उसने मिट्टी के एक प्याले में मुझे पानी दिया। मेरे पाँव में पड़े कड़े जिन जंजीरों से बंधे थे उनके दूसरे सिरे फर्श में गड़े हुए थे और मैं टांगों को फोल्ड कर सकता था। कलाइयों में बंधे कड़े दीवार में गड़ी जंजीरों में लगे हुए थे और उनमें सिर्फ इतनी गुंजाइश थी कि मैं दोनों हाथों को अपनी नाफ तक ला सकता था। उस आदमी से मैंने कुछ पूछना चाहा तो उसने सिर्फ इतना कहा कि जो कुछ कहना है वो हमारे अफसरान से कहना। मैं तुम्हें सिर्फ इतना बता सकता हूँ कि अगर सब कुछ सच सच बता दोगे तो तुम्हारे अपने हक में बेहतर होगा, वरना सच बुलवाने के हमारे पास ऐसे तरीके भी हैं कि तुम सच बोलने पर मजबूर हो जाओगे। लेकिन उस वक्त तक तुम्हारे जिस्म की हड्डियां टूट चुकी होंगी और तुम जिंदगी भर के लिए माजूर हो चुके होगे। ये कहकर उसने अपने तरीकों का नमूना पेश करते हुए एक जोरदार ठुड्डा मेरी दाईं रान पर मारा और सेल का दरवाजा बंद करके चला गया। ठुड्डा लगने से मुझे दर्द तो बहुत हुआ जिसे मैंने एक हल्की सी आह में दबा लिया। ये तो इब्तिदाए इश्क था। मेरे साथ आइंदा जो कुछ होना था मुझे उसका खासा अंदाजा था। साइनाइड की दाढ़ निकल जाने के बाद अब मुझे उनके तशद्दुद की इंतहा और जबान न खोलने के लिए खुद को तैयार करना था। मैंने सेल का जायजा लिया। ये सेल अंदाजन 12 बाई 16 फुट का था। इसकी छत बहुत ऊंची थी जहां पर मध्यम रोशनी वाला बल्ब टिमटिमा रहा था। छत के बिल्कुल करीब दीवार में मजबूत सलाखों वाला एक रोशनदान था। सेल के दरवाजे पर लोहे की प्लेट लगी हुई थी। उस प्लेट में ऊपरी जानिब 8 मुरब्बा इंच का एक कट था। दरवाजे के बाहरी जानिब लगी एक प्लेट ने उसको ढांप रखा था। ये कट बाहर वालों के अंदर देखने के लिए बनाया गया था। मेरे दाएं जानिब मेरे बिल्कुल ही करीब एक छोटा पानी का मटका था जिस तक मेरा हाथ पहुंच सकता था। खुद को इस हालत में देखकर मुझे आगा हशर काश्मीरी का शेर याद आया। शेर किस हाल में है? लोहे के जाल में है। इंटेरोगेशन शुरू होने से पहले मुझे कुछ फैसले करने थे। जूस की दुकान पर मेरी गिरफ्तारी का मतलब था कि उन्हें मेरे लोधी होटल में रिहाइश का इल्म न था, लिहाजा मुझे लोधी होटल का नाम नहीं लेना था। मेरे साथियों के मुताल्लिक भी उन्हें कोई
علم نہیں تھا، لہٰذا مجھے خود کو اکیلا ظاہر کرنا تھا۔ بھارت میں داخلے کی مدت کا تعین میرے لیے مشکل مرحلہ تھا۔ یہ کوریئر جس کے متعلق مجھے یقین تھا کہ اسی کی مخبری کے باعث میں پکڑا گیا تھا، ہمارے بھارت میں داخلے کے بعد شروع ہی سے ڈاک لاتا اور لے جاتا تھا۔ ہم نے نئے کوریئرز کے ساتھ صرف چند ماہ کے لیے لاہور کا رستہ اختیار کیا تھا۔ اگر اس نے DMI والوں کو سب کچھ بتا دیا تھا تو پھر مجھے بھارت میں قیام کے ایک ایک روز کا حساب دینا تھا۔ بھارت میں انجام دیے اپنے سارے مشن سے مجھے لا تعلقی ظاہر کرنا لازمی تھا۔ ہمدردوں اور ساتھیوں کے نام بھی نہیں لینے تھے۔ کوریئر نے اس مرتبہ لائی ہوئی ڈاک بھی یقیناً دشمنوں کے حوالے کر دی ہوگی۔ میں دعا مانگنے لگا کہ اس ڈاک میں کوئی ایسی چیز نہ ہو جو میرے ساتھیوں اور ہمارے کیے گئے مشنز کو اریاں کر دے۔ میرے ساتھ آئندہ جو کچھ ہونا تھا اس کا مجھے پورا اندازہ تھا۔ میں نے اپنی اسٹریٹجی یہ بنائی کہ دوران تفتیش انہیں اپنا صحیح نام بتا دوں۔ میرے مسلمان ہونے کا تو وہ پہلے ہی اطمینان کر چکے تھے۔ تفتیش کے دوران میں انہیں پاکستان میں دوران تربیت بتائے گئے بھارتی افواج اور ہتھیاروں کے متعلق اپنی معلومات بتاؤں گا۔ اس طرح پاکستان کے مفاد کو کوئی نقصان پہنچائے بغیر میں تفتیش کا دورانیہ لمبا اور تشدد میں کمی کی کوشش کروں گا۔ حقیقت بھی یہ تھی کہ پاکستان کی دفاعی افواج کے متعلق میری معلومات نہ ہونے کے برابر تھیں۔ بھارت آنے سے پہلے میں تربیلے میں غیر ملکی ٹھیکیداروں کے پاس تربیلا جوائنٹ وینچر میں بحیثیت PRO ملازم تھا۔ تربیت کے دوران مجھے صرف بھارت اور بھارتی افواج کے متعلق معلومات ازبر کروائی گئی تھیں۔ میں نے یہ بھی طے کیا کہ میں دوران تفتیش ان سے تعاون کرتے ہوئے انہیں اپنے کسی فرضی کانٹیکٹ کو پکڑوانے کے لیے دلی میں مختلف مقامات پر لے جانے کی کوشش کروں گا، کیونکہ اگر وہ مان گئے تو بے شک چاروں اطراف سے ان کے نرغے میں ہونے کے وہ مجھے ہتھکڑی نہیں لگائیں گے اور اس طرح ممکن ہے کہ میرے بھاگنے کی کوئی سبیل نکل آئے۔ اس طرح کے بہت سے خیالات میرے دماغ میں آتے رہے اور انہی خیالات میں غرق میری آنکھ لگ گئی۔ نامعلوم کیا وقت تھا جب میرے جسم پر ٹھوکریں مار کر مجھے جگایا گیا۔ آنے والے 4 بندے تھے۔ انہوں نے سب سے پہلے میری آنکھوں پر پٹی باندھی، پھر ہاتھوں کو کڑوں سے آزاد کر کے میری پشت پر رسی سے باندھ دیے، پاؤں سے کڑے اتارے اور بازوؤں سے پکڑ کر سیل سے باہر لے جا کر سیڑھیاں چڑھ کر بائیں جانب کو چل دیے۔ 10-12 قدم چلنے کے بعد دائیں طرف مڑے اور چند قدم چلنے کے بعد مجھے ایک کرسی پر بٹھا دیا۔ پہلے آنکھوں کی پٹی کھولی اور پھر ہاتھ کھول دیے۔ انتہائی تیز روشنی کے ریفلیکٹر میں لگے بلب نے میری آنکھیں چندھیا دی۔ کئی بار آنکھیں کھولنے اور بند کرنے کے بعد مجھے ایک بڑے ٹیبل پر پڑے اسی لیمپ کے پیچھے کرسیوں پر بیٹھے 3 شخص دھندلے دھندلے سے دکھائی دیے۔ میں بالکل خاموش بیٹھا رہا۔ آنکھیں جب کچھ دیکھنے کے قابل ہوئیں تو میں نے ادھر ادھر دیکھا۔ یہ ایک بڑا کمرہ تھا جس میں 2 پنکھے پوری رفتار سے چل رہے تھے۔ مجھے لانے والے کمرے کا دروازہ بند کر کے باہر جا چکے تھے۔ تھوڑی دیر کی خاموشی اور مجھے اسیس کرنے کے بعد درمیان میں بیٹھا آدمی بولا، مسٹر، اب تک تمہیں یہ معلوم ہو چکا ہوگا کہ تم ایک بہت بڑی مصیبت میں پھنس چکے ہو۔ اس مصیبت سے تمہارے نکلنے کی کوئی صورت نہیں، لیکن ہم تمہیں ایک موقع دینا چاہتے ہیں۔ اگر تم ہمارے ساتھ تعاون کرو، ہمارے سوالات کا صحیح اور مکمل جواب دو اور اپنے عملی تعاون سے ہمیں یقین دلا دو کہ تم دلی طور پر ہمارا ساتھ دو گے، تو تم نہ صرف بچ جاؤ گے بلکہ ہم تمہیں آزاد کر دیں گے اور تمہیں خاطر خواہ انعام بھی دیا جائے گا۔ دوسری صورت میں تمہیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ جس سیل میں تمہیں رکھا گیا ہے وہاں سے ہمارے لوگوں نے کئی لاشیں نکال کر جلا ڈالی ہیں۔ اس سیل کو غور سے دیکھو گے تو وہاں تمہیں خون کے داغ بھی دکھائی دیں گے۔ یہ ان کا خون ہے جنہوں نے ہماری شرافت کی وجہ سے پہلے زبان نہیں کھولی، لیکن جب ہم نے دوسرا طریقہ استعمال کیا تو انہوں نے سب کچھ بتا دیا، لیکن اپنی حماقت کی وجہ سے ہماری شرافت کی پیشکش کو ٹھکرا کر یا زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے اور یا زندگی بھر کے لیے اپاہج ہو گئے۔ ہماری یہ عادت ہے کہ ہم پہلے شرافت کی زبان میں بات کرتے ہیں، جس کی سمجھ میں یہ زبان نہ آئے اسے دوسری زبان میں سمجھایا جاتا ہے۔ اب یہ تم پر منحصر ہے کہ تم کون سی زبان سمجھتے ہو۔ میں نے یہ لمبی بات اس لیے کی ہے کہ تم شکل و صورت سے پڑھے لکھے لگتے ہو اور میں نہیں چاہتا کہ تم لا علمی میں مارے جاؤ۔ وہ خاموش ہوا تو اس کے ساتھ کی کرسی پر بیٹھا نسبتاً ایک جوان آدمی بولا، Now show some sportsman spirit and cooperate with us. Your game is over. میں نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، آپ نے جو کچھ بھی کہا ہے اس کے لیے میں آپ کا مشکور ہوں۔ واقعی میری گیم اب ختم ہو چکی ہے اور میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کے سوالات کے اطمینان بخش جواب دوں۔ اگر میں کسی بات کا جواب نہ دے سکوں تو اس کی وجہ آپ سے کچھ چھپانا نہیں بلکہ میری لا علمی ہوگا۔ اس سے پہلے کہ آپ مجھ سے سوالات پوچھنے کا سلسلہ شروع کریں، میری آپ سے 2 درخواستیں ہیں۔ اول یہ کہ میرے کپڑے مجھے لوٹا دیے جائیں اور دوسری درخواست یہ ہے کہ اپنے آدمیوں سے کہیں کہ میرے ساتھ توہین
توہین آمیز سلوک اور ذلیل کرنے کا رویہ چھوڑ دیں۔ جسم پر لگے زخموں سے زیادہ درد انا پر لگے زخموں سے ہوتا ہے۔ میں آپ کی حراست میں ہوں، اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ میرے تعاون کرنے کی آمادگی کے بعد آپ کا میرے ساتھ کیسا رویہ ہوتا ہے۔ میں خاموش ہوا تو ان تینوں نے آپس میں کھسر پھسر کی۔ پھر درمیان والے نے گھنٹی بجائی۔ باہر سے ایک شخص اندر آیا۔ درمیان والے نے اسے میرے کپڑے اور جوتے لانے کے ساتھ چائے، بسکٹ اور پانی لانے کا بھی کہا۔ سائٹ پر بیٹھے آدمی نے لیمپ کا سوئچ بند کر کے کمرے میں لگے عام بلب جلا دیے۔ درمیان والے نے کہا، "Now relax and prepare yourself to answer the questions." یہاں یہ عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہماری تمام گفتگو انگریزی میں ہوئی تھی۔ میں چونکہ اپنی گرفتاری اور پھر وہاں سے فرار کے درمیانی عرصے کے کسی ایک لمحے کو بھی اب تک فراموش نہیں کر سکا، اس لیے اس دوران پیش آئے واقعات اور سوال و جواب کے مرحلوں کو اردو میں ڈھالنے کی پوری کوشش کے باوجود کچھ جملے انگریزی میں بیان کرنے پر مجبور ہوں تاکہ آپ تک بالکل صحیح تاثر پہنچا سکوں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔